گمراہ ہو گیا ہو اس کو ہم گمراہ کہیں گے، جس نے کفر کا ارتکاب کیا ہو تو اس کو ہم گمراہ کہیں گے۔ ہر چیز کی حد ہوتی ہے، اس حد سے ہم پار نہیں ہوتے، اور اس لیے بھی نہیں کہ ہم دار الافتاء چلاتے ہیں، فتوا دیتے ہیں، اور فتوے کی صبح بہت محتاط ہے، اس میں بہت احتیاط کیا جاتا ہے۔ اب آخری بات، آخری جملہ میرا سن لیجیے اور غور سے سن لیجیے، کل اگر کوئی آپ کو گمراہ کرنے کی کوشش کرے تو آپ اگر میری بات سمجھ جائیں گے تو کوئی گمراہ نہیں کر سکے گا۔ جو فتویٰ میں نے دیا ہے، جو فیصلہ علماء اہل سنت نے وہاں پر موجود کیا ہے، اس کے علاوہ مفتی مطیع الرحمان صاحب نے جو فتویٰ صادر کیا ہے، سبحان اللہ، وہ فتویٰ بھی عین میرے فتوے کے مطابق ہے۔ میں نے اگر اپنے فتوے میں ایک دلیل دی ہے تو مفتی مطیع الرحمان نے پانچ دلیلیں دی ہیں، سبحان اللہ۔ وہ فتوے، اس فتوے کو ہم اپنی دانش میں یقین رکھتے ہیں کہ یہی فتویٰ حق ہے، صحیح ہے، اعلی حضرت کے مسلک کے مطابق ہے، سبحان اللہ۔ اور اگر کسی کے اندر دم ہے، ہمت ہے، تو وہ سکو مسلک اعلی حضرت کے خلاف ثابت کرتے، دلیل دیتے، یقین جانیے کہ ہم مسلک اعلی حضرت کے پیروکار ہیں، شخصیت کے پیروکار ہیں، ہم آپ کے اس فیصلے کو ماننے گے۔ اور اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے، اور میرا یقین ہے کہ آپ نہیں کر سکتے، آپ تو ان پڑھ تھے، ٹھہرے، آپ کے جو مربی پڑھے لکھے ہیں وہ لوگ بھی ایسا نہیں کر سکتے، حق ہے، اگر کر سکتے تو کئی مہینے گزر گئے، اب تک کر چکے ہوتے۔ آل رسول پاک کا حال کہتا ہے، جو فتویٰ کیا گیا ہے، جو فیصلہ صادر کیا گیا ہے، وہ صحیح ہے، مسلک اعلی حضرت کے مطابق ہے، سبحان اللہ۔ جب اس کو خلاف ہے، شراب بتا ہے، بتا دے گا زندگی بھر کی غلامی آل رسول تمہارے نام لکھ دے گا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آل رسول کا مجاہد ملت کے ساتھ مذہب کا بھی رشتہ ہے، مسلک کا بھی رشتہ ہے، مشرب کا بھی رشتہ ہے، اور خاندانی رشتہ ہے۔ آپ جانتے ہیں میں مجاہد ملت، مجاہد ملت سے ہمارا کیا رشتہ ہے، میرا باپ مجاہد ملت کا شاگرد ہے، اور تیرا باپ کچھ نہیں، حق ہے، میرا باپ مجاہد ملت کا خلیفہ ہے، تیرا باپ کچھ نہیں، بولو زور سے، سبحان اللہ، میرا باپ مجاہد ملت کا خلیفہ ہے، اور تیرا باپ کچھ نہیں، میرا باپ مجاہد ملت کا منہ بولا بیٹا ہے، تیرا باپ کچھ نہیں، کچھ نہیں، میرا باپ مجاہد ملت سے نسبت کی بنیاد پر حبیبی ہے، تیرا باپ حبیبی بھی نہیں، میرے باپ نے مجاہد ملت کا جنازہ پڑھایا،